بیٹھئے بیٹھئے ہور بھی آنے لگ رہی ہے مہلا پہلوان یہ مت سمجھئے یہ ہے ہور بھی ہے ان سے بھی اچھی اچھی دیکھنے کو کشتی ملے گی آپ کو کوئی درشک آگے نہ جائے ہو چھوٹو بیٹا پیچھے رہو آگے نہ رہو تھوڑا پیچھے رہو ارے بھیا وہ کام اپنا کر رہا تم اپنا کام کرو کشتی نہ کرے کشتی میں تو روک پکڑی سے پلگان لے پہلوان پکڑی سے روک لے کوئی ٹریکٹر ہے بھلے کھم مارے گا تو کیوں لڑا تھا جب تیرے باپ پہلوان نہیں رکتے کیوں لڑے دیا وہ کیسے ہوتی ہے تیرے یہاں تھوڑا یہ اتر پردیش ہے بابا کا بلڈو تھا یہ بھین یوں نہیں دیکھتا یہ کوئی ٹھیک ہے کہ میں نے دھو چلائی کا بلڈو تھا چلیے بہت اچھے ہاں دیکھے ہاں دیکھے ہاں اپنے صاحب دھار سے دیکھو بہت بھاؤں کے لئے کرے بہت بہلا پہلوان ہے جلدی ہے کھڑے پہ آئیے اب ہوا دیکھئے یہ بات چھوڑیے بات چھوڑیے کھڑے ہو کر لڑیے کھڑے ہو کر لڑیے بات چھوڑیے بہت اچھے
भी जाए तो जलाने के काम आए।